अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ, ये बात बिल्कुल ठीक है कि 90% बुज़ुर्ग आधी अज़ान में गलती कर जाते हैं। तो आज हम अज़ान का लफ्ज़ी तर्जमा और 90% उर्दू अल्फाज के साथ मैचिंग करेंगे। जी हाँ, अज़ान में 90% ऐसे अल्फाज हैं जो हमारी उर्दू ज़ुबान में किसी न किसी तरह इस्तेमाल होते हैं। सबसे पहले इसकी अदायगी करते हैं। ये है अल्लाहु अकबरु, अल्लाहु अकबरु। लेकिन तजवीद के रूल्स में से एक रूल है कि जब आप किसी लफ्ज़ को आगे शद्दा लेटर के साथ मिलाना चाहते हैं तो ये हम इस तरह पढ़ते हैं अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, रा पेश लाम रोल। यहाँ पे जो जबर जबर लगी है ना अलिफ के ऊपर, ये फिर ड्रॉप हो जाएगी, ये कट जाएगी। आप इसको इकट्ठा पढ़ते हैं ना, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तो इस तरह भी ठीक है। कुछ बुजुर्ग फिर या मुअज्जिनीन वो ऐसे भी पढ़ सकते हैं, पढ़ देते हैं अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यानी यहाँ पे भी वो जज्म लगा देते हैं, यहाँ पे भी एंड पे तो जज्म लगनी लगनी है। तो बहरहाल इसको मिला के पढ़ा जाए तो ये ज़्यादा बेहतर है, यानी इस रापिश रू को इस्लाम के साथ मिला के पढ़ा जाए। आगे फिर हम कहते हैं अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इस रापिश रू को इस लफ्ज़ अल्लाह के लाम के साथ मिलाया जाए तो ये ज़बर फिर ख़त्म करनी है। आगे हम पढ़ते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। अच्छा, ये लफ्ज़ के आखिर में इल्लल्लाहु है, लेकिन होता ये है गलती कहाँ की जाती है, हम इसको बस लंबा करके हा खा जाते हैं, इल्लल्लाह पढ़ देते हैं लेकिन हा खा जाते हैं। वक्फ की सूरत में ये होता है कि लाम को लंबा करके आप हा के साथ मिलाते हैं, हा के साथ मिलाया जाए इल्लल्लाह, एंड पे हा की आवाज़ आएगी। प्रैक्टिस करें लाजमी, इल्लल्लाह, एंड पे हा की आवाज़ हल्की से आए। अगर नहीं हा पढ़ेंगे तो ये लफ्ज़ गलत बन जाएगा। इल्लल्लाह, लाम अलिफ ला का मतलब तो नहीं होता, ये तो अल्लाह का नाम है। लफ्ज़ के आखिर में हा लाजमी अदा करें। फिर हम पढ़ते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, एंड पे हा की आवाज़ आएगी। फिर आगे हम पढ़ते हैं अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। यहाँ पे भी क्या है, ये रसूलुल्लाह ही है, लेकिन वक्फ करने की सूरत में हम जेर ख़त्म कर देते हैं, लेकिन लाम खड़ी ज़बर ला को हा के साथ हम मिलाएंगे, हा की आवाज़ आएगी। लेकिन गलती क्या करते हैं, हम ला को लंबा करके हा के साथ मिलाते नहीं, हा वैसे खा जाते हैं। हम कह देते हैं रसूलुल्लाह, एंड पे हा खा जाते हैं, हालांकि हा पढ़नी है रसूलुल्लाह, एंड पे हा की आवाज आएगी हल्की सी। फिर है अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, एंड पे हा की आवाज आएगी। उसके बाद है असल में है ये हय्या अलस्सलाती है, ताकि नीचे जेर है। लेकिन तजवीद के रूल्स में से ये है कि आपने अगर गोल ता पे वक्फ करना हो, उसके बाद कोई लफ्ज़ ना पढ़ना हो एक ही सांस में, तो ता को आप हा बना के पढ़ते हैं। तो ये ला, एंड पे हा की आवाज़ यहाँ पे भी आएगी, लेकिन यहाँ पे भी क्या है, हम ताज़ीर ती वैसे खा जाते हैं, ये लाम अलिफ ला पढ़ जाते हैं। तो ये गलती है हमारी बहुत बड़ी। हमें पढ़ना है हय्या अलस्सलाह, एंड पे हा की आवाज आएगी, ता को हा में चेंज करेंगे। फिर हम पढ़ते हैं हय्या अलस्सलाह, एंड पे हा की आवाज आएगी। इसी तरह फिर आगे है, असल में ये है हय्या अलल फलाही, हा के नीचे जेर है, हा है हमारे पास। वक्फ की सूरत में क्या होता है, जेर जबर पेश खत्म हो जाती है, लेकिन हा ये बाकी रहेगी। लाम को थोड़ा लंबा करके हा के साथ मिलाएंगे। गौर करें, हा की आवाज हय्या अलल फलाह, हा की आवाज आएगी। अगर आप हा की आवाज नहीं देंगे, लाम अलिफ ला पढ़ देंगे, तो ये लफ्ज के आप हा खा जाते हैं, हय्या अलल फलाह। और फजर की अजान में आप जानते हैं ये दो फिक्रे इजाफी बोले जाते हैं, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। ये नौम मीम के साथ मिलाएंगे। फिर हम पढ़ते हैं अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, मीम के साथ मिलाएंगे। फिर उसी तरह अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
لا الہ الا اللہ، اینڈ پہ یہاں پہ بھی ہا کی آواز آئے گی، اس کی لازمی پریکٹس کریں، یہ بار بار سن لیجیے اذان۔ آئیے اب ہم ترجمے کی طرف آتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، بھئی اللہ لفظ ہماری اردو زبان میں اسی طرح ہی استعمال ہوتا ہے، اللہ کا ترجمہ اللہ ہے۔ آگے ہے اکبرو، آپ کو یاد ہوا آپ نے 42 آیات مبارکہ کا کورس جب پڑھا تھا، سیکھا تھا، وہاں آپ نے یہ لفظ سیکھا تھا، کوئی بھی لفظ دیکھنے سننے میں اکبرو جیسا ہو، افعالو جیسا ہو، اس کے ترجمے میں سب سے زیادہ کا معنی پایا جاتا ہے، یعنی سب سے بڑا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، پھر ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، ان کا ترجمہ ہو چکا۔ آگے ہے اشہدو، اشہدو کے شروع میں الف آپ نے سیکھا تھا، الف کا ترجمہ میں ہوتا ہے، یہاں پہ آپ ذہن میں رکھ لیں، انگلش میں آپ میں کا ترجمہ آئی کرتے ہیں نا، آئی سیدھا سیدھا ہوتا ہے لکھنے میں دیکھنے میں، تو یہ الف عربی میں ہے، یہ بھی لفظ کے شروع میں دیکھیں الف، اس کا ترجمہ بھی میں آئے گا۔ آگے اگر ہم شین ہا دال، اس کے روٹ ورڈز کو دیکھیں، ذرا غور سے دیکھیں، شین ہا دال، یہ حروف آپ کو لازمی بتا رہے ہیں، اشارہ کر رہے ہیں، اس کا ترجمہ ہے شہادت دینا، یعنی گواہی دینا، میں شہادت دیتا ہوں۔ آپ نے پڑھا تھا یہ یہاں پہ یہ میں کا ترجمہ دیتا ہے، یہ فعل مضارع کی علامت ہے، فعل مضارع ایسا فعل ہوتا ہے جس میں آپ دو طرح کے ترجمے کر سکتے ہیں، پریزنٹ یا فیوچر، زمانہ حال یا زمانہ مستقبل۔ بہرحال میں شہادت دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں، اللہ الہ، ان کا ترجمہ کہ ہوتا ہے، اور ان اگر آ جاتا ہے قرآن کریم میں آپ نے پڑھا ہے، اذان میں تو ان نہیں ہے، بہرحال ان کا ترجمہ کہ ہے، اور ان آپ نے پڑھا تھا اس کا ترجمہ اگر ہوتا ہے۔ لا الہ، لا حرف بھی ہماری اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں بیماری لا علاج ہو چکی ہے، یا لا تداد، لا زوال، لا جواب، لا علاج کا مطلب کیا ہے؟ علاج نہیں ہے، یہاں پہ بھی اس کا ترجمہ نہیں ہے۔ لا الہ، نہیں ہے کوئی الہ، یعنی نہیں ہے کوئی سچا معبود، الا اللہ، سوائے اللہ کے۔ اللہ کا ترجمہ سوائے ہوتا ہے یا مگر ہوتا ہے، الا اللہ، اینڈ پہ ہا کی آواز لازمی پریکٹس کریں، سوائے اللہ کے۔ پھر ہم کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس کا ترجمہ ہو چکا۔ پھر ہم کہتے ہیں اشہد ان، اشہد یہ پہلے ہو چکا، میں شہادت دیتا ہوں۔ اچھا آپ نے سیکھا تھا ان یا ان کا ترجمہ یقیناً بے شک ہوتا ہے، یہاں پہ بھی یقیناً ہے، ان یقیناً، محمدن، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہماری اردو زبان میں اسی طرح استعمال ہوتا ہے کہ یقیناً محمد، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ رسول اللہ، وہ رسول ہیں، کس کے رسول ہیں؟ اللہ، اللہ کے رسول ہیں۔ یہ لفظ رسول ہماری اردو زبان میں اسی طرح استعمال ہوتا ہے، لفظ اللہ بھی ہماری اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے۔ پھر یہ ہو چکا اشہد ان محمد رسول اللہ۔ پھر ہم کہتے ہیں حیا، اچھا حیا لفظ ہماری اردو زبان میں استعمال نہیں ہوتا، یہ آپ کو یاد کرنا ہے، یہ اذان میں آپ جانتے ہیں، حیا علی الصلاح، حیا علی الصلاح، یہ 4 بار استعمال ہوا، پھر حیا علی الفلاح، حیا علی الفلاح، تو حیا کا مطلب ہوتا ہے آؤ، کہاں آؤ؟ علی الصلاح، علی کا مطلب ہوتا ہے پر، یا برہر کی طرف بھی آپ کر سکتے ہیں، علی لفظ بھی ہماری اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں میں یہ بات علل اعلان کہتا ہوں، یعنی اعلانیہ طور پر۔ اور الصلاۃ یہ لفظ بھی ہماری اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے، آپ نے عام طور پہ اخبار میں دیکھا ہوگا، جب کوئی ایڈ لگی ہوتی ہے کہتے ہیں جی لڑکا یا لڑکی صوم و صلات کی پابند ہے، صوم و صلات، صوم روزے کو کہتے ہیں، صلات نماز کو کہتے ہیں، تو صلات نماز کو کہتے ہیں، آؤ کس کی طرف آؤ؟ نماز کی طرف، حی علی الصلاح، اینڈ پہ ہا کی لازمی پریکٹس کریں۔ آگے ہے حیا علی الفلاح، بس حیا کا ترجمہ وہی ہے، آؤ، اعلیٰ کا مطلب پر یا کی طرف، کس کی طرف؟ فلاح کی طرف، فلاح کسے کہتے ہیں؟ کامیابی کیوں کہتے ہیں؟ فلاح، یہ لفظ فلاح ہماری اردو زبان میں اسی طرح استعمال ہوتا ہے، یہاں پہ بھی ہے فلاح، حیا علی الفلاح۔ پھر ہم فجر کی اذان میں جو اضافی الفاظ کہتے ہیں، الصلاۃ خیر من النوم، الصلاۃ یہ پہلے ہو چکا، نماز کو کہتے ہیں، خیرون خیر ہے، بہتر ہے، خیر لفظ بھی ہماری اردو پنجابی میں استعمال ہوتا ہے، خیر بھلے کو کہتے ہیں، بہترین کو۔ من حرف بھی ہماری اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے، یہاں پہ ہم من النوم، نون کے اوپر زبر ہے آگے ملانے کے لیے، ہم کہتے ہیں فلاں کی جانب سے، من جانب، من جانب فلاں، فلاں کی جانب سے، من جانب، تو من ہماری اردو زبان میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ النوم لفظ ہماری اردو زبان میں استعمال نہیں ہوتا، لیکن آپ جانتے ہیں یہ فجر کی اذان میں کہا جاتا ہے، تو فجر کی اذان میں انسان عام طور پہ سو رہا ہوتا ہے، تو یہ نیند میں ہوتا ہے، اس لیے نوم کا ترجمہ آپ کو اس طرح سے یاد کر سکتے ہیں آپ، نوم کا مطلب ہوگا نیند،
अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज बेहतर है मिनन नौम, नींद से, नौम से। फिर हम कहते हैं अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। इसका तर्जुमा पहले हो चुका है शुरू में। अच्छा जी, अगर आप 42 आयत मुबारक का कोर्स वो अपने व्हाट्सएप नंबर पर मंगवाना चाहते हैं, या अजान इसी तरह तर्जुमे के साथ रोज़मर्रा की दुआएं और इसी तरह नमाज का तर्जुमा, लफ्ज़ी तर्जुमा अपने व्हाट्सएप नंबर पर बिल्कुल फ्री मंगवाना चाहते हैं, ये कोर्स ऑनलाइन और बिला मुआवजा करवाया जाता है, रिकॉर्डिंग भी बिल्कुल फ्री सेंड की जाती है। तो व्हाट्सएप नंबर नोट कर लें, 0301 7235 163।